وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. پیغمبر فرماتے ہیں قوم يحدثون في المسجد حديث الدنيا, وہ لوگ خدا اور رسول سے جنگ کر رہے ہوتے ہیں جو مسجد میں بیٹھ کر اپنے دنیاوی معاملات کی باتیں کرتے ہیں. کتنا بڑا دکھ ہے, ایک آدمی مسجد میں آئے تو وہ موبائل کو بند نہ کرے, اقامت شروع ہو جاتی ہے, تکبیرت الاحرام کی آواز بلند ہو جاتی ہے, تب تک موبائل دیکھتا رہتا ہے, چیٹنگ کرتا رہتا ہے, اور پھر جیسے ہی نماز ختم ہوگی نہ تسبیح کی طرف اسے توجہ ہے اور نہ ہی تعقیبات کی طرف وہ متوجہ ہے, پھر موبائل لے کے شروع ہو جاتا ہے. کیا اللہ کے لیے مسجد میں آنے والا انسان 15-20 منٹ کے لیے موبائل بھی اپنا بند نہیں کر سکتا؟ تو پھر فائدہ کیا ہے؟ یہ وہ آدمی ہوگا جس نے خدا اور رسول سے جنگ کی ہو. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جائیں.